وہی رب جس نے تجھ کو رب موسیٰ علیہ السلام سے اپنی قوم کے لیے جب پانی مانگا تو آپ کو اللہ نے حکم دیا کہ موسیٰ اپنے عصا کو پتھر پہ ماری. بھئی یہ بھی ہو سکتا تھا کہ زمین کو حکم دیتا رب تو ویسے ہی پانی نکل آتا یا بارش بھیج دیتا. نہ اپنے عصا کو پتھر پہ ماری. تو یہاں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ انسان کو کوشش کرنی چاہیے. بے شک اللہ ہر چیز چاہنے پر قادر ہے لیکن اس کی مشیت یہ ہے کہ بندہ کوشش کرے. تو جب آپ نے عصا پتھر پہ مارا تو پانی کے 12 چشمے جاری ہو گئے. میں بات پوچھتا ہوں, بتاؤ پانی کس کا ہے؟ پانی جاری کس نے کیا؟ پلا کون رہا ہے؟ پلانے والا تو اللہ ہی ہے لیکن اب کون پلا رہا ہے؟ عصا مارا پانی نکلا تو پلانے والے موسیٰ. پانی اللہ کا, پانی اللہ کے حکم سے ہی جاری ہوا. پلانے والے کون تھے؟ موسیٰ علیہ السلام. سن لو ہمارے آقا امام الانبیاء اللہ کی نعمتوں کے قاسم ہیں. میرے آلات کہتے ہیں کہ رب ہے معطی, یہ ہیں قاسم, رزق اس کا ہے, کھلاتے یہ ہیں. وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم کرم بنایا, ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا راستہ بتایا, تجھے حمد ہے خدایا, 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 تمہیں خطایا, تم شاف خطایا, تم دافع بنایا, کوئی تم سکون آیا, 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 کوئی تم سکون آیا. وہ کنواری پاک مریم عجب نشان اعظم ہے, عجب نشان اعظم, مگر آمنہ کا چھایا وہی سب سے افضل آیا, وہی سب سے افضل آیا, وہی
فیصل آیا تجھے حمد ہے خدا آیا تجھے حمد ہے خدا آیا یہی بولے سدرا بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہ کے شکم میں آئے انہی سے پوچھتے ہیں جب ان سے پوچھا گیا تو یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھالے چمن جہاں کے تھالے یہی بولے سدرہ والے چمن ڈالے سبھی میں نے چھان ڈالے سبھی میں نے چھان ڈالے اور تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا ارے خدا کے بندو ارے ارے اے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو کوئی میرے میرے پاس تھا ابھی تو ابھی کیا ہوا خدا آیا نہ کوئی گیا نہ آیا رضا کے دل کو ڈھونڈو یہ کسی ارے غیرے کا دل تو نہیں کہ ڈھونڈنا آسان ہو یہ تو اعلی حضرت کا دل ہے اعلی حضرت کے دل کو ڈھونڈنے گئے ادھر ڈھونڈا ادھر ڈھونڈا یہاں ڈھونڈا وہاں ڈھونڈا کہاں نہ ڈھونڈا مل ہی نہیں رہا اب ایک ہی جگہ رہ گئی جب وہاں دیکھا تو دل تو مل گیا لیکن کیا کیفیت تھی آ کر کہتے ہیں کہ ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل کا پتا چلا بمشکل در روزہ کے مقابل در روزہ کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا یہ نہ پوچھ کیسا پایا کیسا پایا یہ نہ پوچھ کیسا پایا یہ نہ پوچھ کیسا پایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا اللہ صلی وسلم وسلم وسلم